अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्सा कोमल। पार्लियामेंट के अंदर की जो सियासी लड़ाई है अदम एतमाद की, वो पहले हमने देखा सड़कों पर आई और अब अदालत तक पहुंच गई है। सुप्रीम कोर्ट में आज दो बड़ी अहम समातें हुई। एक समात थी उस सदारती रेफरेंस की जो हुकूमत लेकर गई है आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए, और इस पर हुकूमत का मौक़िफ़ है कि पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट की क्या हैसियत है और फिर उस रुकन की क्या बाद में ताहयात नाअहली हो सकती है। इसकी तशरीह के लिए 63A की अदालत से रुजू किया है हुकूमत ने, और आज अदालत ने इसकी समात में लार्जर बेंच तश्कील दिया और समात 24 मार्च तक मुलतवी कर दी। इसके अलावा एक दूसरी भी समात हुई, उसका भी हम जिक्र करेंगे, लेकिन ये 63A का जो मामला है इस पर काफ़ी दिन से कानूनी माहिरीन इसके ऊपर बात कर रहे हैं। ज़्यादातर ये बड़ा वाज़े मौक़िफ़ सामने आया कि 63A के तहत कुछ हो नहीं सकता अगर जो हुकूमत करना चाह रही है कि वोट डालने से पहले ही उनके खिलाफ कार्रवाई कर दी जाए, लेकिन मुतज़ाद राय भी यकीनन इसके ऊपर आई। हमने दो कानूनी माहिरीन से बात की जो एक दूसरे से मुख्तलिफ राय रखते हैं। आप गुफ्तगू सुनिए चौधरी साहब की और मोइज़ जाफरी साहब की। मेरी जो पर्सनल ओपिनियन है वो बड़ी क्लियर है। अगर तो हम फ्लोर क्रॉसिंग की इजाजत दे दें तो इससे फिर आइन का जो मतमा नजर है, जो कानून का मकसद है, वो फौत हो जाता है। आइन का मतमा नजर ये है कि फ्लोर क्रॉसिंग रोकी जाए, हॉर्स ट्रेडिंग रोकी जाए। तो ये उसी सूरत में मुमकिन है अगर ये पार्टी हेड की तरफ से ये आ जाए डेक्लेरेशन कि फला रुकन मुनहरफ हो चुका है और वो मेरी पार्टी से जो है वो दूसरी लाइन इख्तियार कर चुका है। मेरी नज़र में ये स्पीकर का इख्तियार है कि क्या वो ऐसे वोट को काउंट करे या ना करे। 95(2) आर्टिकल 95(2) की जो राइट है वोट की, वो बादियों नज़र जनाब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब के मुताबिक ये एक इनफरादी हक नहीं है, लेकिन एक बजाय उसके एक कलेक्टिव पार्टी हक है। 95 की जो राइट है उसको मैं समझता हूँ कि एक बुनियादी आईनी हक है। अदम एतमाद के वोट के थ्रू ये राइट होना ज़रूरी है कि वो अपनी ज़मीर की आवाज़ को देखते हुए, अपने कॉन्शियंस को देखते हुए भले पार्टी लाइन के खिलाफ वोट दे और फिर उसके बाद उसकी सज़ा उठाए। और वो सज़ा ये हो सकती है कि वो डिस्क्वालीफाई हो या डिसीट हो या फॉर वट एवर रीज़न, लेकिन ये राइट उसके पास जो है एब्सोल्यूट है और कॉन्स्टिट्यूशन में इसीलिए एब्सोल्यूट है। तो ये मुख्तलिफ किस्म की दुआ आ रहा है कानूनी माहिरीन की। अब अदालत उज़्मा में आज एक और भी बड़ी अहम समात हुई। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से जो पटिशन दायर की गई थी, वो तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग के रोज़ तसादुम के ख़तरे के पेश नज़र ये दरख्वास्त दायर की गई थी। इस पर चीफ जस्टिस ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि असम्बली की जंग असम्बली में लड़ी जाए, लोगों को लाकर वोट डालने के लिए जो लोग आ रहे होंगे उनको रोकने की इजाज़त किसी सूरत नहीं दी जाएगी। एक अपडेट इस हवाले से ये भी है कि इस्लामाबाद की इंतजामिया ने इसके बाद मुमकिन तसादुम के पेश नज़र हुकूमत और अपोजिशन दोनों को डी चौक और रेड जोन में जलसे करने से रोक दिया। हुकूमत को अब फिर परेड ग्राउंड में जलसा करने की इजाज़त दी गई, जिसको PTI ने मंजूर भी किया है, और अब इंतजामिया की तरफ से अपोजिशन को भी H9 ग्राउंड में जलसा करने का तजवीज़ दी गई है। उस हवाले से अब देखते हैं कि क्या बात सामने आती है। अदम एतमाद के हवाले से स्पीकर असम्बली के ऊपर भी बहुत ज़्यादा एतराज़ हो रहा है। उन्होंने 25 मार्च को इजलास तलब कर लिया है, जिस पर अपोजिशन ये इल्ज़ाम कर रही है कि स्पीकर साहब ने कि उनके ये जो तारीख आगे की है, उन्होंने 14 डेज़ के अंदर अंदर इजलास बुलाने के वो पाबंद थे, वो आइन शिकनी कर रहे हैं, इसलिए उनके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए। ये सब बातें हो गई, एक तो अदालती मामलात और आइनी मामलात, लेकिन एक और बात है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो कल इतवार के रोज़ जलसे से खिताब किया उसका बहुत जिक्र रहा है। उन्होंने मुनहरिफ अरकान से एक तरफ बड़े प्यार से ये भी कहा कि मैं पार्टी का सरबरा हूँ, पार्टी का सरबरा बाप की तरह होता है, आप आ जाएं वापस, कुछ नहीं होगा। लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी उनको कहा कि जो मुनहरिफ हुए हैं अरकान, उन्होंने अगर पैसे लिए हैं जिन्होंने, तो वो उनको कोई जगह नहीं मिलेगी मुँह छुपाने की, उनके बच्चों से कोई शादियाँ नहीं करेगा। इसके ऊपर सोशल मीडिया पे तरह तरह के तबसरे हो रहे हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने बहरहाल कहा कि आप वापस आ जाएं, आपको हम शामिल कर लेंगे पार्टी में। प्रोग्राम से ये भी जानने की कोशिश करेंगे प्रोग्राम में हुकूमत से कि अगर मुनहरिफ अरकान वाकई ज़मीर फरोश हैं, उन्होंने पैसे लिए हैं, तो हुकूमत उन्हें क्यों वापस बुला रही है। प्राइम मिनिस्टर साहब हिमसेल्फ अगर वो असूली मौक़िफ़ अपना के अदालत भी जा रहे हैं। और दूसरी तरफ अपोजिशन से पूछेंगे कि मुनहरिफ अरकान अगर वापस चले जाते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब की इस ऑफर पर, तो इनके पास प्लान बी क्या है। अदम एतमाद के हवाले से हमारे साथ हैं पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा नफीसा साहिबा, तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर रौन अब्बास साहब, नून लीग के रहनुमा जावेद अब्बासी साहब। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। आगाज़ नफीसा शाह साहिबा मैं आपसे कर लेती हूँ। आप लोगों की तरफ से आइन की रूह से बात की जा रही है अपोजिशन की तरफ से, लेकिन हुकूमत भी उसको अदालत में लेके चली गई है।
لیکن اب یہ جو موقف حکومت اپنا رہی ہے کہ ہم ایک اصول کی بات کر رہے ہیں، آج ایک کچھ کورٹ رپورٹرز نے یہ بھی رپورٹ کیا کہ عدالت میں یہ کہا گیا جسٹس منیب اختر صاحب کی طرف سے پوچھا گیا اٹارنی جنرل سے کہ یہ ووٹنگ کا عمل تاخیر کا شکار تو نہیں ہوگا جس کے لیے آپ نے رجوع کیا ہوا ہے عدالت سے، اس پہ تو نہیں اثر انداز ہوگا؟ تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ وہ پارلیمنٹ کی کارروائی آئین کے مطابق چلے گی، اس پہ کوئی ہم نہیں چاہتے، لیکن ہم چاہتے ہیں تاحیات یہ ووٹ خریدنا، ہارس ٹریڈنگ، اس کا معاملہ ایڈریس ہو جائے ہماری ملکی جمہوریت اور سیاست کے لیے۔ اب آپ لوگوں کا کیا موقف ہے اس کے اوپر، جہاں حکومت ایک طرف اصول کی بات کر رہی ہے اور اس کا حوالہ دے کے بات کر رہی ہے؟ دیکھیں، جہاں تک اس عدم اعتماد کا مسئلہ ہے تو سارے ملک نے دیکھ لیا، 22 کروڑ عوام نے دیکھ لیا کہ حکومت وقت کے پاس اور وزیر اعظم کے پاس نمبرز نہیں ہیں۔ حقیقت میں وہ ہار چکے ہیں اس وقت۔ باقی ہر چیز جو ہے وہ جو ایکچوئل ایونٹ ہے جہاں ووٹنگ ہونی ہے اس میدان سے وہ بھاگ رہے ہیں۔ اب میدان جو ہے وہ پارلیمنٹ ہاؤس ہے، انہوں نے پورے ملک کو جلسہ گاہ بنا رہے ہیں، کبھی ادھر بھاگ رہے ہیں، کبھی ادھر پھدک رہے ہیں، کبھی ادھر چیخیں مار رہے ہیں، کبھی کدھر جا رہے ہیں، کبھی کدھر جا رہے ہیں۔ پھر آپ کو 2 ہفتے کے اندر اس کو فیس کرنا تھا، وہ اب آپ نے اسپیکر کا آفس استعمال کر کے آپ آئین شکنی کر رہے ہیں تو اس سے بھی بھاگ رہے ہیں۔ پھر آپ نے دیکھا کہ بالکل آزاد ریلیکسڈ ماحول میں ممبرز نے کہا کہ ہم اپنے ضمیر کے مطابق جو ہے وہ ووٹ کریں گے۔ اب وہاں وہ جا کے پھر کورٹ میں جا کر انہوں نے ایسی انٹرپریٹیشن مانگی ہے جو میرے نزدیک، میں وکیل تو نہیں ہوں لیکن لا از کامن سینس، وہ لیگلی امپاسبل ہے کہ آپ جو چیز آئین میں درج ہی نہیں ہے، جس چیز کا ذکر ہی نہیں ہے، وہ اور جو میرا بحیثیت لیجسلیٹر میرا استحقاق ہے کہ میں وہ شیڈیول وہ طے کروں کہ ڈیفیکشن واٹ کانسٹیٹیوٹس ڈیفیکشن، اور سیٹ جو ہے وہ کیسے لوز ہوتی ہے، اور آیا ووٹ کا اختیار ہے یا نہیں ہے، یہ ایونچول اختیار ہے۔ اس وقت جو آئین اور جو پروسیجر ہے وہ بہت کلیئر ہے کہ ووٹ کا رائٹ جو ہے وہ ہر ممبر کے پاس ہے۔ اگر یہ ہمارا ووٹ ہم سے لے لیا گیا تو ہم تو the house will never be sovereign۔ میرا یا پورے ہاؤس کی کلیکٹیو وزڈم ہے کہ وہ وزیر اعظم منتخب کرے اور وزیر اعظم کو ڈی سیٹ بھی کرے، اور میں تو اس چیز کی قائل ہوں کہ بیکاز یہ سوورن ہاؤس ہے، انڈیا کی طرح اور کئی لیجسلیچرز کی طرح جوڈیشری کی بھی امپیچمنٹ، صدر کی بھی امپیچمنٹ اس ہاؤس کو کرنی ہے۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میرا ووٹ کا میرا حق جو ہے وہ پارٹی کے تابع ہو اور میں سلیو بن جاؤں پارٹی کے؟ ہاں، ڈیفیکشن لا شوڈ اپلائی اور اس کا لمیٹڈ سکوپ ہونا چاہیے، اور جو سکوپ اس وقت آئین میں دیا ہے وہ کافی ریڈیکل ہے کہ بھئی آپ اگر ووٹ فلو کراس کر کے ووٹ کرتے ہیں اگینسٹ دا پارٹی لیڈرز انسٹرکشن اور ڈائریکشن، تو پھر وہ ایکٹ کرے گا آفٹر یو ایکسرسائزڈ یور رائٹ۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ پہلے اس کو اینٹیسپیٹ کریں۔ بھائی وہ کہہ رہا ہے کہ ضمیر کا ووٹ اٹ ڈزنٹ مین کہ بھائی ووٹ آپ کو آپ کے خلاف ہی دینا ہوگا۔ ضمیر کا ووٹ ہو سکتا ہے آپ کے کہنے پر وہ نہ آئے اجلاس میں۔ تو یہ ہار چکے ہیں۔ صحیح۔ اب عباسی صاحب، یہ تو معاملات تو کافی حد تک آئین کے اندر کلیئر تھے، جو بات کی بھی جا رہی ہے، لیکن حکومت اسی لیے اس کی اثر نو ایک چاہ رہی ہے کہ اس کی تشریح ہو جائے، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں ماضی میں جو کسی نے نہیں کیا ان جماعتوں نے اپنے فائدے کے لیے نہیں کیا، اور اس میں اگزامپلز دیتے ہیں وہ چھانگا مانگا کی اور دیگر، وہ کہتے ہیں اس لیے آپ نے نہیں کیا، ہم کریں گے اور ہمیشہ کے لیے سیٹل کر کے جائیں گے۔ عدالت میں تو معاملہ زیر سماعت ہے، اب 24 تاریخ کو مزید پتہ چلے گا، اس پہ ہم کس حد تک ہی بات کر سکتے ہیں، لیکن عوام کی حد تک یہ بیانیہ پرائم منسٹر صاحب کا بلڈ کرنا، اس کو آپ لوگ کیسے کاؤنٹر کریں گے اگر یہ کہا جائے کہ یہ لوگ پیسے لے کر ادھر ادھر ہو گئے اور ثبوت بھی حکومت آگے رکھ دے، ابھی تک نہیں رکھے سامنے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیں جی، یہ معاملہ تو اب ونس فار آل سیٹل ہو جائے گا جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں چلا جائے۔ یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ جو معاملات پارلیمان میں سیٹل کرنے ہیں وہ سے معاملات سپریم کورٹ میں چلے جاتے ہیں، بھیج جاتے ہیں، اور پھر وہاں اس کی تشریح ہو جائے گی۔ میں جو خود وکیل ہوں اور ہم سے بہت دفعہ اسلامی تاریخ کو پڑھا بھی ہے، سنا بھی ہے، دیکھا بھی ہے، اس پر ڈسکشن بھی ہوئی ہے ہمارے سامنے بھی۔ دیکھیں، یہ جب اس کی انٹینٹ کیا تھا، جب لیجسلیٹر یہ بنا رہے تھے، جب انہوں نے یہ آئین کی یہ کلاس ڈالی تھی، وہ یہ جانتے تھے کہ کوئی ایسا موقع ضرور آئے گا کہ جب کچھ لوگ پارٹی ڈسپلن کے خلاف ووٹ کریں گے
اور وہ ووٹ اس لیے کریں گے کہ اس وقت ان کا ضمیر ٹھیک ہوگا, وہ تاریخ کی رائٹ سائڈ پہ کھڑے ہوں گے. لیکن اس کی قیمت ان کو بار پھر بھی ادا کرنی پڑے گی. وہ قیمت کیوں ادا کرنی پڑے گی؟ کیونکہ وہ ووٹ چونکہ اس پارٹی کا لے کے آتے ہیں, لہٰذا پھر اس کے بعد ووٹ دینے اخلاقی طور پر جواز نہیں رہتا کہ کسی باقی بزنس میں وہ اس پارٹی کے ساتھ رہے. میں اس کی ایک آپ کو مثال دیتا ہوں کہ اگر کوئی کانسٹیٹیوشنل بل لے کے آ جائے, کوئی آئینی بل لے کے آ جائے کہ اس ملک کا نظام پارلیمانی نظام نہیں ہے, اس ملک کا صدارتی نظام ہوگا, تو تمام جماعتوں کے اکثریت لوگ اپنی جماعتوں کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. وہ کہیں گے کہ نہیں, ہم یہ اس بل پہ ووٹ نہیں کریں گے, وہ اس بل کے خلاف ووٹ کریں گے. ان کے اوپر یہ ڈیفیکشن کلاس تو کہہ سکتی ہے پارٹی لگے گی, لیکن انہوں نے ووٹ اپنے ضمیر کے مطابق دیا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں, اس ملک کا مستقبل جمہوریت میں ہے, اس ملک کا مستقبل جمہوری نظام میں ہے, لہٰذا وہ ووٹ کریں گے. تو وہ ووٹ ان کے ضمیر کے مطابق ہوگا. جہاں بے شمار MLAs ہیں جو PTI کے تعلق رکھتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ملک کی اکانومی تباہ ہو گئی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ اس کا ملک کا حال انہوں نے اس سطح پر لے گئے ہیں کہ اگر ملک کو فوری طور پر سنبھالا نہ دیا گیا, اللہ نہ کرے کسی نقصان کا خطرہ ہو سکتا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ گورننس کتنے بڑے سیریس ایشو ہیں تو 3.5 سالوں میں عمران خان صاحب حل کرنے میں ناکام ہو گئے. وہ سمجھتے ہیں کہ خارجہ پالیسی انہوں نے ایسا ٹرن لے رہے ہیں کہ جس کو بڑے خطرناک نتائج نہیں کر سکتے. پورے مینیج کا تو ضمیر یہی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت اس ملک کے وزیر اعظم سے اس ملک کی جان چھڑائی جائے تاکہ ملک کے لوگوں کو مستقبل محسوس کیا. عباسی صاحب ٹھیک, میں اون صاحب کی طرف یہ بات لے کے جاتی ہوں جو آپ کہہ رہے ہیں. اون صاحب, یہ باقی سب چیزیں تو ہیں جو اس پہ بھی ہم آئیں گے پروگرام میں, لیکن یہ جو ایک بات کی جا رہی ہے کہ جو آپ لوگ کرنا چاہ رہے ہیں, آپ لوگ کیوں آئین سے چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں کہ جو MNAs ہوں گے ان کے پاس اصولی بھی موقف نہیں رہے گا. حکومت صرف آپ کی تو نہیں رہے گی, آنے والے وقتوں میں کسی اور کی بھی آ سکتی ہے, لیکن اپنی پارٹی کے خلاف اگر کوئی جانا چاہے گا اصولی طور پہ تو وہ بھی اس کے لیے بڑا مشکل بن جائے گا. جو آپ لوگ اس کی انٹرپریٹیشن چاہ رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بی بی, اگر کسی وقت آج سے فیوچر میں اگر ایسا ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی رکن یا ایون کہ پیپلز پارٹی یا نون لیگ کا رکن ہماری گورنمنٹ میں ان سے ان کی صفوں کو چھوڑ کے ہمارے پاس آتا ہے کسی بھی وجہ سے, میں نہیں کہتا کہ بکنے کی وجہ سے آ جائے, ہم ایسا کبھی نہیں ہونے دیں گے. اس کی وجہ ہے کہ ایک قانون میں ایک سکم موجود ہے, قانون اس وقت تھوڑا سا خاموش ہے. اینڈ آئی تھنک کہ میرے آنریبل دونوں کولیگز اس چیز کو اپریشیٹ کریں گے کہ جب ہم سپریم کورٹ میں گئے تھے تو ہم نے بیسک 4 سوال پوچھے کہ کیا کسی پولیٹیکل پارٹی کا MNA اپنی پارٹی کے مینیفیسٹو کے خلاف اس کی ووٹ آف نو کانفیڈنس میں ووٹ دے سکتا ہے یا نہیں دے سکتا, نمبر 1. نمبر 2, اگر وہ ووٹ دے گا تو اس کا شمار کسی کیا جائے گا, وہ گنتی کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا. تیسرا پوائنٹ یہ تھا کہ اگر اس کو گنتی کیا جائے گا اور اس پولیٹیکل پارٹی کا اگینسٹ چلا گیا تو کیا وہ فلور کراسنگ میں کنسیڈر ہوگا. اور چوتھا پوائنٹ یہ تھا کہ اس فلور کراسنگ نتیجے میں اس کی جو نااہلی ہے وہ تاحیات ہے یا 5 سال. اگر ہم یہ 4 سوالات لے کے سپریم کورٹ چلے ہی گئے تو اس پہ تشویش کس چیز کی ہے؟ اگر کہیں پہ آئین خاموش ہے, آئین میں کوئی کلیریفیکیشن موجود نہیں ہے, تو آئی تھنک یہ تو ایک اپرچونٹی ہے تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیے اور ہمارے ایک پولیٹیکل سسٹم کے لیے کہ آنے والے دنوں کے لیے ایک راستہ ہو جائے گا, کلیریفائڈ ہو جائے گا کہ کسی بھی جماعت کا رکن جو اس کے مینیفیسٹو میں ووٹ لے کے آیا ہے, اگر وہ کسی وجہ سے وہ بک جاتا ہے, وہ اپنی ضمیر کی جھجھوڑ کی آواز پہ چلا جاتا ہے, کل کو اگر اس نے اس پولیٹیکل جماعت کے سر کے اوپر ووٹ لیا ہے وہ اس طرح کا فیصلہ نہ کرے. لیکن جیسے کہ آنریبل MNA صاحبہ نے فرمایا کہ جی کیا پتہ وہ نہ آئے, فیئر انف, اگر وہ نہیں آتا تو بڑا کلیئر ہے. جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے رکن نہیں آتے اور یہ جو منحرف اراکین ہیں یہ بھی ان میں سے کوئی نہیں آتا, تو آٹومیٹکلی ہی ہیز میڈ اٹ کلیئر کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ کے ساتھ کھڑا ہے, پھر تو کارروائی بنتی نہیں. ہم تو اس کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں کہ جو اس دن قومی اسمبلی کی کارروائی میں آ کے حصہ لیتا ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, بات ہی ہے کہ جی نیت کا ایشو نہیں ہے, ایکشن کی بات ہے کہ اگر وہ یہ ایکشن کر جائے تو اس صورت میں قانون کیا کہتے ہیں. اور آج میں واز ویری ہیپی کہ کم از کم سپریم کورٹ میں جو ریمارکس ابھی تک سننے میں آ رہے ہیں بڑے پازیٹیو تھے. سپریم کورٹ نے کہا جی آرٹیکل 95 کے تحت کوئی بھی MNA جو کسی پولیٹیکل پارٹی کا ہے, ووٹ اس کا نہیں ہے, وہ اس پولیٹیکل اس سیاسی جماعت کا ہے جس سے وہ تعلق رکھتا ہے. اور یہ کلیکٹیو کی بات کی جا رہی ہے, کلیکٹیو ووٹ ہے, یعنی کہ انڈیویجول اس ایک شخص کا ووٹ نہیں ہے. نمبر 2, انہوں نے کہا کہ اسپیکر, میں تھوڑا سا کلیئر دوں, انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسپیکر انڈیپینڈنٹ ہے کسی قسم رولنگ دینے میں,
اور اسپیکر کی کسی رولنگ کو عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. تو اس پرسیپشن کو بھی نے نکل ٹھیک کر ہو دیا. گیا. میں آنے والے دنوں میں ایک بریک کی طرف فون صاحب جاؤں گی. میں اس بات کے اوپر بھی دیگر جو پروگرام میں شرکت کامنٹ تو ضرور ان کا رسپانس لوں گی آپ کی بات پہ, لیکن پھر اس پہ بات کریں گے جو پرائم منسٹر صاحب نے کل کہا, اور کچھ دن سے حکومت جو بیانیہ بنا رہی ہے, جس قسم کے نام اپنے منحرف اراکین کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں, گالیوں تک کا استعمال ہوا, لیکن کل پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ پارٹی لیڈر باپ کی طرح ہوتے ہیں, آپ لوگ واپس آئیں, آپ کو میں قبول کروں گا. تو اگر انہوں نے ضمیر مبینہ طور پہ ضمیر فروشی کی ہے تو ان کا کیا کریں گے آپ ان کو واپس لا کے؟ یہاں پر اصول کدھر گئے؟ ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. عدم اعتماد کے حوالے سے حکومت نے رخ کیا ہے عدالت کا. ہم انہی معاملات کے اوپر بات کریں, ایک جو آئینی بحث بھی اس وقت جاری ہے اور اس کی سیاسی سائیڈ بھی ہے. نفیسہ شاہ صاحبہ, پرائم منسٹر صاحب نے اپنے ایک تو جو آن صاحب باتیں کر رہے تھے, اگر آپ اس پہ بھی رسپونڈ کرنا چاہیں ضرور کیجیے گا. اور پرائم منسٹر صاحب نے اراکین کو واپس آنے کی دعوت دی ہے بڑی باقاعدہ طور پہ, اور بڑا ہی ایک دلچسپ قسم کا حکومت نے موقف اپنایا. انہوں نے کہا کہ اگر مبینہ طور پہ پیسے لے بھی لیے ہیں ان لوگوں نے تو وہ ان پیسوں سمیت واپس آ جائیں اور کسی فلاحی کام میں وہ پیسے لگا دیں. تو اگر کسی نہ کسی طرح حکومت یہ بیانیہ بنا کے کہ ان کے حلقوں کے اندر ان کو ووٹر سوال کرے گا, ان کے لیے مشکلات ہوں گی, ان منحرف اراکین کو واپسی کی طرف لے بھی آتی ہے, تو آپ لوگوں کا انحصار تو اتحادیوں سے زیادہ ان لوگوں کے اوپر تھا. تو اب آپ لوگ بصورت دیگر تیار ہیں اس معاملے کے اوپر آگے؟ ان ویری اسٹرانگ ورڈز, جو انہوں نے موب جسٹس شروع کیا ہے اس جماعت میں, کوئی حق نہیں ہے. ایم این اے کھل کر اپنے حلقے کو عوام کو بتا رہا ہے. اون عباس صاحب نے کہا کہ مینیفیسٹو پر ووٹ لیا ہے, اور اگر وہ جماعت مینیفیسٹو کی دھجیاں بکھیر رہی ہو اور وہ ایم این اے سمجھ رہا ہو کہ بھائی میں جس لنک سے اس جماعت کے ساتھ جڑا تھا وہ کڑی ٹوٹ گئی ہے کیونکہ انہوں نے مینیفیسٹو کی دھجیاں بکھیری ہیں, عوام کو ریلیف نہیں دیا, مہنگائی کا طوفان لے کے آئے ہیں, ایک عجیب و غریب فارن پالیسی لے کے آئے ہیں, تو وہ اس کا رائٹ ہے, اس کا استحقاق ہے. اور میں آپ کے توسط سے ووٹرز کو کہوں گی کہ اس میں نہ, اس تنازع میں نہ جائیں. ووٹر جو ہے, کیا ووٹر خود ضمیر کا فیصلہ نہیں کرتا؟ جب وہ آتا ہے ووٹ دینے, اس کو ایک ووٹ کی پرچی ملتی ہے اور کئی سارے نشان ہوتے ہیں, تو وہ تو کھڑکی کے اس پار جا کے ووٹ کرتا ہے. کوئی نہیں دیکھتا کہ وہ کس کو ووٹ کر رہا ہے. اور اگر جو کئی لوگ ان کو منا کے جو لے کے آئے ہوتے ہیں ووٹر کو, وہ اس کے برعکس جا کے ووٹ کرتا ہے, کیونکہ اس کو پتا ہے وہ بیسٹ جج ہے, اور وہ اس کو پتا ہوگا کہ یہ جو مجھے لے کے آیا یہ صحیح بندہ نہیں ہے, میں دوسرے کو کروں گا ووٹ. تو وہ اس کا استحقاق ہے. اسی طرح ایک ایم این اے ہے, وہ 1-2 لاکھ ووٹرز ہیں ان کے پیچھے, اس کا حق ہے کہ وہ فیصلہ کرے. اس نے ہاؤس میں اندر ٹائم گزارا ہے, اس کو پتا ہے, ان ہز وزڈم اس کو پتا ہے کہ اس کے الیکٹریٹ کے لیے بہتر کیا ہوگا. ایک ایسی حکومت جو بالکل نالائق ہے, ایسی رجیم جنہوں نے عوام کے لیے صرف مہنگائی, ہر نہج پر یو ٹرن. کون سا مینیفیسٹو آن صاحب, کون سا مینیفیسٹو آپ نے پورا کیا ہے؟ کہیں بھی آپ بالکل, اگر آپ پارٹی کے تابع کر دیں گے اور صرف پارٹی کے کہنے پر ایک پارلیمنٹیرین اٹھے گا اور بیٹھے گا ہاؤس میں اندر, تو پارلیمنٹ کیوں؟ پھر پارلیمنٹ کی ضرورت کیا ہے؟ پارلیمنٹ کی وزڈم کی ضرورت کیا ہے؟ اسی میں اسپیکر کا ووٹ, اگر یہ نواب شیر وزیر لے لے, نور عالم لے لے, اسپیکر کا ووٹ سیکرٹلی اس کے خلاف جا کے ڈال دیتا ہے, اس کو تو آپ کچھ نہیں, کبھی نہیں پکڑ سکتے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, اور وہ اس کا رائٹ ہے کہ وہ چھپ کے جا کے سیکرٹ ووٹنگ ہے. دیٹ از اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن. تو یہ کہنا کہ بس لکیر کے فقیر جیسے ہم کہیں گے یہ پارٹی ڈکٹیٹرشپ ہے, یہ نہیں چلے گی. اٹ از, آئی ٹیل دا ووٹرز کہ ان معاملات میں نہیں پڑیں, کہ آپ جا کے پیچھے آپ قانون فالو کریں, آپ آئین فالو کریں, آپ کو پاور ملے گا. اگر آپ سمجھتے ہیں, اگر ووٹر سمجھتا ہے کہ وہ بٹریڈ ہے, تو اگلے الیکشن کا انتظار کریں, ان کو ووٹ نہ دیں. لیکن یہ کوئی نہیں کہ آپ ان کے بچوں کو کہیں, ان کے یہ کیا طریقہ ہے کہ ان کے بچوں کو کوئی کیوں نہیں شادی کریں گے, کیوں نہیں ان کے بچے آرام سے اسکول میں جا سکیں گے؟ یہ تو موب جسٹس ہے. And you are actually turning Pakistani citizens and voters into mobs, which is unacceptable. یہ نہیں چلے گا.
ऑन साहब, ये इस बात के ऊपर कोई सोच विचार की जा रही है कि ये एक तो मॉब जस्टिस, मॉब पॉलिटिक्स की तरफ इसको कहा जा रहा है, और उसमें कहा जा रहा है बहुत दफ़ा और मुख्तलिफ हल्कों की तरफ से कि इससे हालात ख़राब होंगे। लेकिन आप ये भी बताइएगा, मेरा ये सवाल होगा आपके लिए कि प्राइम मिनिस्टर साहब जब असूलों की बात करें तो पूरी बात असूल की ही कर ली जाए, ये कहा जाए कि इन लोगों के खिलाफ इनको कभी भी दोबारा, मैं नहीं चाहता कि हमारी पार्टी में वो दोबारा आए, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब साथ ये भी कह रहे हैं आप वापस आ जाएं, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा। ओके, मैं पहले मैडम का थोड़ा सा रिस्पॉन्ड कि अगर हमारे मैनिफेस्टो में कोई प्रॉब्लम आ गई है जी, हम अपने मैनिफेस्टो के मुताबिक नहीं चल रहे और किसी एमएनए का जो है ना ज़मीर जाग गया है, तो परफेक्टली फाइन, इस्तीफा दे दे हमारे मैनिफेस्टो के मुताबिक और उसके बाद एक इलेक्शन लड़ ले। अगर यही लॉ मैडम ने जैसे कहा अप्लाई कर दिया जाए, जो खातून रिजर्व सीट पे आई है या जो माइनॉरिटी की सीट, फिर कैसे अप्लाई करेगा? उसने तो कोई वोट नहीं लिया ना, वो तो प्योरली हमारे मैंडेट पे आया। सो कल को अगर रिजर्व सीटों वाले तमाम खवातीन और खातून माइनॉरिटी के ये जो भी रिजर्व पे आए, उन तमाम की जमीर जाग जाए और वो सारे कहें जी हम तो क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैनिफेस्टो पे नहीं है, जाके हमारी हुकूमत खत्म कर दें, इट डजंट मेक एनी सेंस। नंबर वन। नंबर टू, जो हल्के में लोग हैं, अगर किसी ने 1 लाख वोट लिया है और उन लोगों ने वोट दिया उस शख्स को कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खड़ा था, तो असल में उसका जो राइट है वो वायलेट हो रहा है। एमएनए तो एक रिप्रेजेंटेशन, उस केस में वो कह रहे हैं कि ये अरकान आकर बता रहे हैं अपने वोटर को कि हमें ये एतराजात थे, जब वो मंजर आम पर आ रहे तो उस केस में आप ये कैसे बात कर रहे हैं? मसला वोटर को कन्विंस करना नहीं है। वोटर ने 5 साल में एक दफा अपना वोट दिया और किसी एक शख्स को इलेक्ट किया, भाई तुम एमएनए हो, जाओ मुझे रिप्रेजेंट करो, और तुमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बल्ले के ऊपर हो, मैं इसलिए तुम्हें वेट करो। तो अगली बार नहीं देगा, अगली बार नहीं देगा वोटर वोट जी। मेरी बात, अगर 2 साल बाद उसका जमीर जाग जाए और कहे जी मैं पार्टी चेंज कर रहा हूं, तो उस वोटर के राइट का क्या होगा जिसने उसको इमरान खान के बल्ले के ऊपर वोट दिया था? और वो हमारे लिए नहीं, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के लिए। अभी मैडम ने कहा जी कि स्पीकर का जब वोट आएगा तो सीक्रेट हो जाएगा, फेयर एनफ। आज से 1 साल पहले जब गिलानी साहब का इलेक्शन, कई बहुत सारे दोस्तों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में से शायद गिलानी साहब को वोट दिया था, हमने कोई कार्रवाई नहीं की क्योंकि कानूनी तौर पे कोई कदगन नहीं था, हर शख्स सीक्रेसी में बैलेट कर रहा था। कई लोगों ने छुप के वोट कर दिए, वो 22 वोटों से ऊपर चले गए, हम जहां 15-20 वोट ज्यादा थे, हम आखिर में 7 वोट से हार गए, हम कुछ नहीं कर सके। लेकिन आज क्यों? क्योंकि कानून हमें ये स्पेस देता है कि प्राइम मिनिस्टर के वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में कोई शख्स फ्लोर क्रॉसिंग नहीं कर सकता। दूसरी बात, ये कानूनी चीज है। मैं इखलाकियात की बात कर लेता हूं कि किस शख्स को ये इखलाकियात इजाजत देता है कि आप एक शख्स वोट लेके आए और एक शख्स के लिए एक मैंडेट पे, और फिर उसके बाद आपका ज़मीर जाके आप दूसरी साइड पे चले। तो प्राइम मिनिस्टर साहब को, ऑन साहब, ये कौन से अखलाकियात इजाजत देते हैं? प्लीज मुझे इस चीज का जवाब दें कि वो ये एक ही जुमले के अंदर वो कहें कि इन लोगों के बच्चों की शादियों पे कोई नहीं जाएगा, ये किसी को मुंह नहीं दिखा सकेंगे, और दूसरे ही जुमले में कहें कि मैं आपके बाप की तरह पार्टी लीडर हूं और आप आ जाए वापस हमारे पास, हम अभी आपको शामिल करेंगे, क्योंकि उन्होंने अदम एतमाद से बचा। अखलाकियात की बात करें तो हर तरह से अखलाकियात की बात करें। तो ये कि 13 में से टोटल 3 एमएनएस ने दोबारा हमारे 2 फेडरल मिनिस्टर से राब्ता कायम किया कि वो वापस पार्टी में आना चाहते हैं। उन्होंने पैसे नहीं लिए मुबैना तौर पे और वो अपने आप को रिपेंट और रिग्रेट कर रहे हैं। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल अलग सबके कह दिया कि अगर तुम में से किसी ने पैसे नहीं पकड़े और किसी और किस्म की सौदेबाजी की है, या तुम समझते हो कि तुमने पैसे पकड़ लिए, इन दैट केस वो स्पेस क्रिएट की जा सकती है। देखिए, गलती की गुंजाइश तो किसी को भी दी जा सकती है, मतलब अल्लाह ताला हर किसी को इंसान माफ कर सकता है, वो रहमान है, तो हम कौन सी चीज है? गलती मतलब इंसान खता का पुतला है। तो प्राइम मिनिस्टर ने वो स्पेस क्रिएट की है उन लोगों के लिए जो वापसी का रास्ता मांग रहे थे। एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाने, लेकिन ये जो 3 लोग बात किए जिन्होंने दोबारा आपके मुताबिक पार्टी से राब्ता किया है, तो फिर बाकियों के हवाले से क्या उन्होंने पैसे, जो आपसे राब्ता कर रहे हैं उन्होंने आपके मुताबिक पैसे नहीं लिए, तो बाकियों के सबूत हैं आपके पास? एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे, फिर अब्बासी साहब को कमेंट भी कोशिश करेंगे, उनसे भी बात करें इसी बारे में शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदेद, हम बात कर रहे हैं अदम एतमाद का मामला किस तरफ जा रहा है। नफीसा शाह साहिबा, ब्रेक से पहले ऑन साहब कह रहे थे कि 3 अरकान ऐसे हैं जो उनके मुताबिक जिन्होंने पैसे नहीं लिए और हुकूमत से वापस आने के लिए राब्ता कर रहे हैं। अब इस सूरत में हम दीगर जो खबरें देख रहे हैं उसमें तरीन ग्रुप जो है उनकी तरफ से भी ज़रा ये खबर दे रहे हैं कि उनके एतराज़ात को, तहफ़्फ़ुज़ात को हुकूमत एड्रेस करने जा रही है, जो CM के हवाले से था, उनका बुज़दार साहब के हवाले से। इत्तेहादी अभी तक खुलकर उस तरीके से हमायत में सामने नहीं आए हैं। अब कैसे अदम एतमाद के लिए नंबर्स के हवाले से मामला को आगे लेकर चलेंगे? देखिए, ये इनकी आप ये स्टोरी एक सुन लें, इतनी मज़ाक़ा ख़ेज़ है। जब अगर MNAs अनाउंस करते हैं कि हम अपने ज़मीर के मुताबिक वोट करेंगे, तो उन्होंने पैसे लिए हैं, और अगर इनसे राब्ता किया है तो पैसे, इनसे राब्ता किया है तो पैसे नहीं लिए।
مطلب یہ جو ہے یہ ستی ساوتریاں ہیں، یہ جماعت کچھ غلط نہیں کر سکتی، حالانکہ ہم نے سارے ملک نے ان کے اے ٹی ایمز کے حال دیکھے ہیں اور یہ دیکھے ہیں کہ یہ جو لال رنگ کے 5-5 ہزار والے نوٹ جو ہیں یہ کیسے نچھاور کر رہے ہیں، عام ووٹر کو خرید رہے ہیں یہ، باقی تو چھوڑ دیں۔ تو یہ اسیوم کرنا، میں سمجھتی ہوں کہ ایم این اے کو کوئی خرید نہیں سکتا، اور یہ اسیوم کرنا کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ان سے نالاں ہیں تو یعنی کہ وہ جو ہیں ان کو کوئی پتہ نہیں کتنے کروڑ ملے ہیں، لیکن جب ان سے خود رابطہ کر رہے ہیں تو اس وقت وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں اور انہوں نے ان کو برائب نہیں کی ہے۔ تو یہ یو کانٹ ہیو یور کیک اینڈ ایٹ اٹ ٹو۔ تو یہ بہت ایک افسوسناک ان کا یہ عمل ہے، اور جو اس وقت کمپٹیشن ہے ہم لوگ جو ہیں ہم بھی قائل کریں گے سارے ایم این ایز کو، اور جو میرے خیال سے اس وقت اگر ان کی تعداد دیکھیں تو کئی سارے روز ایک نیا ایم این اے پبلکلی اناؤنس کر رہا ہے، وہ اپنے ووٹر سے نہیں ڈر رہا، وہ تو ووٹر سے مخاطب ہے، عوام سے مخاطب ہے۔ اور میں ایک بار پھر یہ کہوں گی کہ یہ جو انہوں نے، یہ وبا ہے، یہ جماعت نہیں ہے، یہ وبا ہے، یہ وبا بن کے طاری ہوئی ہے اس ملک کے، اور جو سیاسی کلچر ہے، جو سیاسی روایات ہیں، یہ انہوں نے تباہ کی ہے۔ آئین شکنی کر رہے ہیں اور دادا دلیری سے کر رہے ہیں۔ اسپیکر صاحب کو کوئی جواز نہیں تھا کہ انہوں نے اس پورے شہر میں کسی بھی ہال میں وہ اجلاس بلا سکتے تھے، اور ایک سٹریچ کر کے پتہ نہیں کون سا چھپا ہوا کوئی شک لے کے آ گئے ہیں، جو انہوں نے میں سمجھتی ہوں کہ پارلیمنٹ کا استحقاق مجروح کیا ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہوا پاکستان کی پارلیمانی تاریخ میں کہ ریکوزیشن اجلاس جو ہے وہ 3 دن کے بعد ریکوزیشن کے، اور آپ نے ایک ٹائم والا شک لے لیا، تو یہ تو عجیب بات ہے، کوئی آپ کو ایسا اختیار نہیں ہے۔ تو یہ بھاگ رہے ہیں صرف، ان کو نمبرز، جیسے بار بار یہ کہہ رہے ہیں ہمارے لیڈرز جو اپوزیشن کے ہیں کہ آپ کو تو 172 نمبر آپ کو پورا کرنا ہے، اور ادھر ادھر کیا پھدک رہے ہیں، 10 لاکھ ادھر لے کے آؤں گا، ادھر فلاں جگہ جلسہ کروں گا، فلاں جگہ جلسہ۔ بابا آپ پارلیمنٹ اس پہ بھی عدالت نے آج بڑے ایم ایل ایز اور ایم پی ایز کو کیوں نہیں قائل کر رہے؟ اس کے اوپر بھی بڑی اہم بات ہوئی ہے کہ عدالت کی طرف سے واضح بات کی گئی ہے کہ ڈی چوک یا جو سڑکیں ہیں ان کے اوپر یہ معاملات کو نہ لایا جائے۔ ایک شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں، پھر اون صاحب سے ایک بھی جانے، اس کو تھوڑا مزید ایکسپلور کرنے کی کوشش کروں گی۔ یہ جو 3 لوگ ہیں وہ کس بنیاد پہ گئے تھے اور اب کس بنیاد پہ آپ کے پاس واپس آ رہے ہیں، آپ ان کو کیا دینے جا رہے ہیں؟ ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید، وقت بہت کم ہے، کوئک رسپانسز چاہوں گی۔ عباسی صاحب پہلے آپ اپنی بات کیجئے۔ بریک سے پہلے اون صاحب بتا رہے تھے اور کہتے ہیں کہ 3 ایسے لوگ ہیں جو واپس انہوں نے پرائم منسٹر صاحب سے رابطہ کیا ہے کہ ہم آ جائیں گے، یہ منحرف اراکین کی وہ بات کر رہے ہیں۔ تو پھر اگر ویک اپ کالز یا دھمکانا حکومت کی طرف سے ایک کام کر گیا تو پھر اب آپ لوگوں نے بھی اتحادیوں کی طرف رخ کر لیا ہے۔ مولانا صاحب ایم کیو ایم سے ملاقات کے لیے جا رہے ہیں، آپ کا انحصار ان منحرف اراکین کے اوپر تھا۔ دیکھیں جی، جب عمران خان صاحب جن لوگوں کو توڑ کے لا رہے تھے، جہانگیر ترین صاحب توڑ کے لا رہے تھے یا کوئی اور توڑ کے لا رہا تھا، اس وقت عمران خان صاحب کہہ رہے تھے میں نے پیپلز پارٹی کی وکٹ گرا دی ہے، میں نے مسلم لیگ نون کی وکٹ گرا دی ہے، میں نے فلاں کی وکٹ گرا لی ہے، اور جلسوں میں آ کے تقریریں کرتے تھے، اور اس آدمی کا نام، اس کا ہاتھ پکڑ کے عوام میں لڑاتے تھے اور لوگوں کو کہتے تھے، اور اس کے گھر میں اپنا وہ ڈالتے تھے، سارے بچوں کو ڈالتے تھے۔ یہ وہی لوگ آپ کی آواز ٹھیک سے نہیں پہنچ رہی عباسی صاحب، آپ کی آواز کلیئر نہیں پہنچ رہی۔ میرے پاس آخری لمحات ہے، میں کوشش کرتی ہوں دوبارہ اگر آپ سے بحال ہو پائے رابطہ۔ اون صاحب جی اب مکمل کیجیے عباسی صاحب۔ جی میں نے کہا کہ جب عمران خان دوسروں کے لوگ توڑ کے لا رہے تھے، دوسری جماعتوں کے توڑ کے لا رہے تھے، تو اس وقت بڑے فخر سے کہا کرتے تھے کہ میں وکٹ گرا رہا ہوں، ان کے گلے میں ہاتھ ڈالتے تھے، ان کو ٹوپی پہناتے تھے۔ آج وہی لوگ اگر اپنے ضمیر کے مطابق ان سے چھوڑ رہے ہیں تو وہ بے ضمیر ہو گئے۔ یہ کیسا ڈبل اسٹینڈرڈ ہے؟ یا تو عمران خان ان لوگوں کو لیتے ہی نہ۔ یہ سارے وہ لوگ ہیں جو کسی نہ کسی جماعتوں سے ٹوٹ کے آئے تھے، انہوں نے ان کو توڑا تھا۔ یہ پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نون یا دوسری جماعتوں کے حصہ رہے کسی نہ کسی وقت۔ اس وقت تو خان صاحب نے کبھی نہیں پوچھا۔ یہ جو تحریک انصاف میں آ رہے تھے وہ مومن تھے، وہ دھوئے ہوئے تھے، وہ پاک تھے۔ اب جب انہوں نے کہا کہ اس ملک میں تباہ کر دیا عمران خان کی پالیسی سے اس ملک کو، انہوں نے کہا کہ اس ملک کی اکانومی تباہ کر دی، آپ وہ ضمیر کے مطابق ووٹ دے رہے تھے، یہ کہتے ہیں بے ضمیرے۔ جو یہ بات کہہ رہے ہیں اگر یہ بات مان لی جائے پھر تو تمام جتنے بھی ایم ایل اے ہیں وہ اپنے پارٹی کے خلاف بن جائیں گے، پھر تو وہ پارٹی کے خلاف ووٹ ہی کبھی نہیں کر سکیں گے۔ لہٰذا یہ بالکل غلط ہے، یہ ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ ضرور کا ڈسپلن 3 چیزوں میں لگتا ہے، لیڈر آف دا ہاؤس کے الیکشن میں، اور آپ کا بجٹ کے اوپر لگتا ہے، کانسٹیٹیوشن
कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में सिर्फ आइन की 3 क्लॉजेज है जो रोकती है, बाकी तो किसी में भी नहीं रोक सकता। ऑन साहब की तरफ उनका रिस्पांस मैं ले लेती हूँ, ठीक है अब्बासी साहब। ऑन साहब, अब इत्तेहादी हो या ये मुनहरिफ अरकान हो, बातें जो उन्होंने कर दी, परवेज इलाही साहब ने यहाँ तक कह दिया प्राइम मिनिस्टर साहब की फैसला करने की सलाहियत, उनकी तरजीहात दुरुस्त नहीं है हमारे लीडर की। ये जो मुनहरिफ अरकान है, उन्होंने जो उस दिन इंटरव्यूज़ दिए उसके अंदर उन्होंने बातें की कि बड़ा बर्दाश्त किया, आज हमें बोलना पड़ा इस बारे में, उसका क्या करेंगे? वो चीज़ें तो वही स्टे करती हैं। अभी आप जो भी कहें, अगर वापस भी आ जाते हैं या नहीं भी आते, पास होती है अदम एतमाद या नहीं होती? मैं आपको पहले अर्ज करूं, आपने मुझसे सवाल पूछा शुरू में कि ये जो मुनहरिफ अरकान है ये अगर वापस आ रहे हैं तो मतलब किस वजह से आ रहे हैं। मेरे ख्याल में वो मिस जज कर गया, जितने लोग ये पार्टी छोड़ के गए हैं वो मिस जज कर गया कि शायद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है वो मासेस में खत्म हो चुकी है। मेरे ख्याल में एक हफ्ते में उनको ये एहसास हो गया कि जिस किस्म का एक एथिकल कैसे हो गया? एथिकल प्रेशर, एक सोशल प्रेशर होता है, सोसाइटी में लोग रहते हैं, माशरे में रहते हैं। अब वो माशरा नहीं है इन जो चीजों से ऐसा इस तरह तो नहीं होंगे ऑन साहब कि जो आप लोगों की तरफ से कहा जाए कि वोट डालोगे तो लोगों के जमे गफीर में से गुजर के डालोगे, लोटे लेके उनके घरों के बाहर लोग पहुंच जाएं, इस तरीके से असर हो गया या किसी और वजह से? एमएनए का अपना एक इस्तेहकाक है, कोई मजबूरी में से गुजर के नहीं जाना, वो अपनी गाड़ी से कहीं से भी जा सकते हैं। एक एथिकल प्रेशर की बात करो, हुआ ये था कि 1990 में जब छांगा मांगा लगा था, जब सारी नून लीग वाले पीपल्स पार्टी के अरकान को लेके गए थे, तो उस वक्त सारी दुनिया को आज तक मुझे नहीं लगता, आप सभी भी आपको या मुझे पता होगा कि कितने लोगों ने उस वक्त पैसे लिया था और कितने लोग उस वक्त बिकाऊ माल हुए थे, क्योंकि सोशल मीडिया नहीं था। आज अगर 13 लोग ऐसे चले गए तो उन पे एक सोशल प्रेशर आया है, उनके घर वालों की तरफ से, उनमें मुआशरे की तरफ से, उनके हलकों की तरफ से, तो उन्हें रिट्रीट करना शुरू कर दिया। मैं आपको मिसाल देता हूँ, कल शाम को एक हमारे साउथ पंजाब के एमएनए ने एक वीडियो ऑडियो शेयर की अपने हलके के लोगों के लिए कि मुझ पे बहुत ज्यादा प्रेशर है, तुम लोग मुझे मशवरा दो कि मैंने इमरान खान के साथ खड़ा होना या उसके खिलाफ चला जाऊं। परसों वाले दिन एक और साउथ पंजाब के एमएनए ने ये एक टॉक शो में कहा कि मैं सोच रहा हूं शायद मैं अदम एतमाद वाले दिन असेंबली जाऊंगा नहीं। इसको कहते हैं सोशल प्रेशर्स, कि आपके घर वालों का, आपका सोसाइटी का आप पे प्रेशर है कि आप खान साहब को छोड़ के नहीं जा सकते। तो इसमें कौन सी बुरी बात है? अगर कोई हमारे पास वापस आना चाहे, फाबिया इसमें बिस्मिल्लाह, वो हमारे अपने अरकान थे, अगर आज उनकी कॉन्शियस लास्ट कमेंट नफीसा शाह साहिबा का। नफीसा साहिबा, सोशल प्रेशर है पूरा एक डिबेट इनके लिए। जी देखिए, मैं तो बिल्कुल कहूँगी कि अनएक्सेप्टेबल है जिस तरीके से इन्होंने जो है क्रिमिनल है कि ये शादियां आप नहीं, बच्चे कैसे करेंगे, ये कैसे जाएंगे, आप हलकों में जाए, बिल्कुल गलत है और आइन के गलत है। अच्छा, जो ये प्रपोज कर रहे हैं, मुझे ये बताएं तो फिर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की ज़रूरत क्या है फिर आइन में? देयर शुड बी देन रिमूवल ऑफ प्राइम मिनिस्टर विल बी इम्पॉसिबल। अगर वो कह रहे हैं कि एक खाना है जिस खाने में पीटीआई के लोग हैं और वो अपने ज़मीर के मुताबिक वोट ही नहीं कर सकते, दे मे थिंक कि उनका जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने उनको बिट्रे किया है, उन्होंने उनके काम नहीं किए हैं, वो अहल नहीं है वज़ीर आज़म बनने का, तो कोई इसको रिमूव ही नहीं करता। फिर आपकी सॉवरेन पार्लियामेंट की ज़रूरत क्या है? आई एम टोटली अगेंस्ट एनस्लेविंग द मेंबर्स एंड मेंबर्स शुड एक्सरसाइज देयर फ्री विल एंड वोट अकॉर्डिंग टू देयर कॉन्शियंस। लिमिटेशंस होनी चाहिए, बिल्कुल लिमिटेशंस जो आइन में दर्ज हैं वो दे आर इनफ, लेकिन दे शुड बी ऑपरेशनल आफ्टर द वोट हैज़ बिन डन। और उसके बाद सिर्फ डी सीटिंग जो है वो उस टर्म की डी सीटिंग होनी चाहिए और उसके वो अपने हल्के से के पास जाए, हल्का उसको वोट करता है तो वो ही कम बैक विद अ न्यू विजन, विद अ न्यू फोर्स। ऐसा कोई वही नहीं है कि बस जो लकीर के फकीर और जो ये एक जंगजू मुसीबत आन पड़ी है पाकिस्तान के ऊपर, ये जो पीटीआई की एंटी आप मेंबरान को इंस्लेव करना है। नफीसा साहब, वक्त खत्म हो गया। इनका विजन है, खुदा हमें इनसे बचाए और इनसे निजात दे। नफीसा शाह साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका। सेनेटर रौन अब्बास साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। और जावेद अब्बासी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आपने सुनी गुफ्तगू, अपोजिशन से एक अरकान को इंस्लेव करने की कोशिश है और हुकूमत कहती है कि ये उसूली बात कर रहे हैं। 24 मार्च को अब दोबारा समाअत होगी, देखते हैं ये मामला अदालत में किस तरफ जाता है। आज के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। हर पीर से जुमा अपने फेवरेट शो न्यूज़ आई को यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आइए, उसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।